اور سنیں درود پڑھنے سے حضور کتنے خوش ہوتے ہیں. ایک طرف تو یہ بتلایا گیا ہے کہ سود خور ہو, پاپی ہو, سب کچھ ہو, مر گیا, سور ہو گیا, سب کچھ ہو گیا, حضور بچانے کے لیے پہنچ جاتے ہیں. لیکن ابھی دیکھیں واقعہ زکریا صاحب بتلا رہے ہیں کہ درود پڑھنے سے حضور گھبراتے بھی ہیں. کوئی بندہ جب درود پڑھتا ہے تو حضور کو گھبراہٹ ہوتی ہے. سنو حضرت زکریا صاحب لکھتے ہیں, بہت مختصر طور پہ میں چل رہا ہوں, میں کیا بتاؤں, بہرحال کہہ رہے ہیں کہ عبد الرحیم بن عوف کہتے ہیں ایک دفعہ غسل خانے میں گرنے کی وجہ سے میرے ہاتھ بہت میں چوٹ آ گئی, بہت بے چینی سے رات گزری, میری آنکھ لگ گئی تو میں نے خواب میں دیکھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم آئے ہیں. عرض کیا یا رسول اللہ, عرض کیا یا رسول اللہ, صرف یا رسول اللہ کہا, حضور نے ارشاد فرمایا تیری کثرت درود نے مجھے گھبرا دیا ہے. تیری کثرت درود نے مجھے گھبرا دیا ہے, میری آنکھ کھلی تو تکلیف جاتی رہی اور میرے ہاتھ کا ورم بھی جاتا رہا. فضائل اعمال 788 یہ پرنٹ ہے اس کی. اور